यतीमैन फिल मदीनति वकान तहतहु कंजुल लहुमा वकान अबूहुमा सालिहा। और दीवार की बात यह है, वो दीवार जैसे खिज़र अलैहिस्सलाम ने वो गिर चुकी थी तो उसे दोबारा बना दिया था, हालांकि उस बस्ती वालों ने उन्हें खाना नहीं दिया था, फिर भी उन्होंने वो दीवार बना दी उनके लिए बगैर किसी कीमत के। तो उस दीवार का किस्सा ये था कि वो 2 यतीम लड़कों की थी जो उस शहर में रहते थे, और उस दीवार के नीचे उनके लिए खजाना मदफून था, और उनका बाप एक नेक आदमी था। तो बाप की नेकी की वजह से उसके फौत होने के बाद उसकी औलाद के खजाने की विरासत की हिफाजत की जा रही है। लेकिन आज हम देखते हैं कि जब माल हराम से कमाया जाता है और हराम जगहों पे खर्च किया जाता है और औलाद को भी हलाल हराम की तमीज नहीं सिखाई जाती, तो फिर आपने देखा होगा, सुना तो होगा कि किस तरह औलाद बाप के मरने के बाद अपने ही बाप की छोड़ी हुई विरासत पर लड़ लड़ के मरती है, और कैसे कैसे झगड़ती है, और कैसे कैसे वो आपस में फिर एक दूसरे के गले काटते हैं, और बाज़ औक़ात कत्ल गारत तक नौबत आ जाती है। लेकिन अगर इंसान अपनी जिंदगी को अल्लाह की इताअत में गुजारता है तो उससे न सिर्फ ये कि जिंदगी में फायदा होता है, बल्कि मरने के बाद भी अल्लाह ताला गायबाना तरीके से औलाद की भी हिफाजत करता है और माल की भी हिफाजत करता है और उस काम की भी हिफाजत करता है जो आप अपनी जिंदगी में करते हैं। इस हिफाजत के लिए आज मैं आपको एक दुआ सिखाऊंगी और उसका मतलब भी बताऊंगी, ताकि हम इस दुआ को अपनी जिंदगी में शामिल करें और अल्लाह ताला हमारी कुव्वतों की हिफाजत फरमाए, और फिर ये हिफाजत हमारे मरने के बाद भी जारी रहे। मेरे पीछे कहिए, अल्लाहुम्मा मत्तिअनी बिसमई व बसरी वजअलहुमा अलवारिस मिन्नी वंसुरनी अला मन ज़लमनी वखुद मिन्हु बिसअरी। ऐ अल्लाह, तू मुझे मेरी समात और मेरी बसारत से मुस्तफीद होने का मौका अता फरमा और इन दोनों को मेरे लिए वारिस बना दे, और मुझ पर जुल्म करने वाले के खिलाफ मेरी मदद फरमा और तू उससे मेरा इंतकाम ले। सहाबा की कसीर तादाद ने इस दुआ को रिवायत किया है। ये हदीस अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु, जाबिर बिन अब्दुल्लाह रजी अल्लाह अन्हु, अली बिन अबी तालिब रजी अल्लाह अन्हु, आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा, साद बिन जुरारा रजी अल्लाह अन्हु, अनस बिन मालिक रजी अल्लाह अन्हु और दूसरे सहाबा ने इस दुआ को रिवायत किया है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने रब से ये दुआ किया करते थे। तो सहाबा भी इस दुआ को पढ़ते थे और हमें भी दुआ पढ़नी चाहिए। दुआ का मतलब क्या है? अल्लाहुम्मा मत्तेनी बिसमई व बसरी। यहाँ लफ्ज मत्ते इस्तेमाल हुआ है। सम तो कान को कहते हैं, बसर आंख को कहते हैं। अल्लाहुम्मा का मतलब या अल्लाह। तो नया लफ्ज क्या है? मत्ते। मत्ते मत्ता युमत्ते तमते मता से है। मता किसको कहते हैं? फायदे की चीज, ठीक है ना। तो मतलब है अल्लाह हमें अपनी आंखों और अपने कानों से फायदा उठाने की तौफीक दे। इन दोनों से हम लुत्फ अंदोज हों, हराम तरीके से नहीं, हलाल तरीके से। यानी ए अल्लाह, मुझे इन दोनों से ऐसे फायदा पहुंचा कि इनको बाकी रख, यानी जब तक मैं जिंदा हूँ मेरे ये आज़ा काम करते रहें, यानी मेरी नजर ना जाए, मेरी सुनने की ताकत ना जाए, ये दोनों सेहतमंद हों, मुफीद हों, यहाँ तक कि मेरी उम्र पूरी हो जाए और मैं अपने इन दोनों आज़ा के साथ फायदा उठाता रहूं। आप देखें, इल्म हासिल करने के लिए आंखें और कान दोनों ही जरूरी हैं। ये दोनों दिल के दरवाजे हैं। हम आंखों से देखते हैं, पढ़ते हैं और दिल में उतारते हैं, या फिर कानों से सुनते हैं और दिल में उतारते हैं। दिल में इल्म जमा नहीं हो सकता जब तक कि हम अपनी आंखों और कानों को इस्तेमाल न करें। तो ऐ अल्लाह, इन दोनों को मेरे लिए सलामत रख और तंदुरुस्त रख, क्योंकि बाज़ औक़ात आंखें खराब हो जाती हैं, बाज़ औक़ात कानों में दर्द शुरू हो जाती है, कान बंद हो जाते हैं। तो उनकी सेहत और सलामती की दुआ है ये। जिस्म में बाकी अज़ा भी बड़े काम के हैं, लेकिन ये बहुत ही अहम है कि ये दोनों सही काम करते रहें, हर तरह की बीमारियों से महफूज रहें, ताकि हम इनको अल्लाह की रजा में, अल्लाह की इताअत के कामों में इस्तेमाल करें। और फिर वजअलहुमुल वारिस मिन्नी, कि अल्लाह इन दोनों को मेरा वारिस बना देना। वो कैसे? कि जब तक मेरी जिंदगी है ये मुझे फायदा दें, और जब मैं फौत भी हो जाऊं, तो आमतौर पर इंसान जब फौत होता है तो आप देखें अपने पीछे माल छोड़ जाता है या औलाद छोड़ जाता है, ऐसा ही है ना। एक तीसरी चीज भी छोड़ के जाता है। वो कौन सी चीज है? इल्म, इल्म की विरासत, ठीक है ना। क्या क्या छोड़ के जाते हैं हम?
مال، اولاد، علم. کچھ لوگوں کے پاس مال کوئی نہیں ہوتا، وہ کچھ بھی نہیں چھوڑتے، زندگی میں اتنا نہیں ہوتا کہ اپنی ضرورت پوری کر سکیں. کچھ لوگوں کی اولاد ہی نہیں ہوتی، لیکن ایک چیز سب کے پاس ہوتی، اور وہ کیا ہے؟ علم. اب بہت سے لوگ مال کمانے کے پیچھے تو دن رات لگے رہتے ہیں، لیکن علم حاصل کرنے کے پیچھے وقت نہیں دیتے. ایسا ہی ہے نا، وہ کہتے ہیں ہمارے پاس وقت نہیں ہے، حالانکہ وقت ہوتا ہے. اب یہ جو سفید اسکارف میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، یہ سارے طالب علم ہیں، یہ اپنی شناخت کے ساتھ آئے ہیں. اور باقی لوگوں میں سے بھی ہو سکتا ہے کچھ طالب علم ہوں، لیکن وہ مجھے نہیں معلوم کہ علم حاصل کر رہے ہیں یا نہیں، یا کر رہے ہیں تو کون سا علم حاصل کر رہے ہیں. اب آپ دیکھیے، زندگی میں آپ جو مال چھوڑیں گے وہ وارثوں کے کام آئے گا اور لوگ اس سے فائدہ اٹھائیں گے. کوئی گھر بنا کے چھوڑ گئے، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے. ضرورت کا اگر آپ اپنے وارثوں کے لیے چھوڑتے ہیں تو اچھی بات ہے، بجائے اس کے کہ آپ کے بچے لوگوں کے آگے ہاتھ پھیلائیں اور فقیر بن جائیں. دین نے منع نہیں کیا کہ آپ مال نہ وراثت میں، لیکن صرف مال ہی چھوڑیں یہ ٹھیک نہیں. اسی طرح اولاد کو اگر آپ چھوڑتے ہیں اور آپ نے ان کی اسلامی تربیت نہیں کی، وہ آپ کے کسی فائدے کے نہیں آپ کے مرنے کے بعد، بلکہ اگر انہوں نے غلط کام کیے اور آپ کی غفلت کی وجہ سے کیے تو آپ کی پوچھ ہوگی. کیونکہ اللہ تعالیٰ کا حکم کیا ہے؟ یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو آگ سے بچاؤ. یعنی ان کو ایسی نصیحت، ایسی تعلیم، ایسی تاکید ضرور کریں کہ وہ ان کاموں کو نہ کریں جو آگ میں لے جانے والے ہیں. پھر آپ دیکھیے تیسری چیز جو آنکھوں اور کانوں سے حاصل ہوتی، اور وہ علم ہے. اگر وہ آپ نے حاصل کیا اور کسی کو سکھا گئے، کسی کو پڑھا گئے، کسی کو دے گئے، کوئی کتاب لکھی یا لوگوں کو ویسے تیار کیا، ان پر محنت کی، ان پر مال خرچ کیا کہ وہ پڑھ جائیں، کچھ بچوں کے لیے آپ نے جگہ بنا کے دی، کچھ کی فیس دی، کچھ کو کتابیں لے کر دیں. اب یہ ساری چیزیں، یہ جو آپ کام کر رہے ہیں، یہ صدقہ جاریہ کا کام ہے. اپنے ہی مال کا ایک حصہ جو اولاد کے علاوہ آپ نے نیکی کے کام کے لیے چھوڑا. اور زندگی میں آپ نے اپنے آنوں کو استعمال کر کے جتنا بھی دین کا علم حاصل کیا، قرآن کا علم حاصل کیا، پھر آگے آپ نے اس کو سکھایا، پڑھایا، لوگوں پر محنت کی، وہ آپ کی وارث بنے گی، وہ لوگ آپ کے وارث ہوں گے. اور سلسلہ شروع کہاں سے ہوا تھا؟ آنکھوں اور کانوں سے. تو اس دعا میں ہم کیا مانگتے ہیں کہ اللہ ان دونوں کو میرا وارث بنا دے. مرنے کے ساتھ ہی آنکھیں تو بند ہو جاتی ہیں، کان بھی نہیں سنتے، تو پھر کیسے وارث بنیں گے؟ وراثت تو مرنے کے بعد ہوتی ہے نا، زندگی میں تو وراثت نہیں ہوتی. وراثت تو وہ چیز ہوتی ہے کہ جو ہم مرنے کے بعد میں دوسروں میں انویسٹ کیا. اس کی اس کو پہلے نہیں آتی تھی، پھر آپ نے اس کو اس کا ترجمہ بھی بتا دیا، اس نے سورت بھی یاد کر لی، اس کا ترجمہ بھی یاد کر لیا. ایک حرف قرآن کا پڑھنے سے کتنی نیکیاں ملتی ہیں؟ 10. اور اگر آپ وہ کسی اور کو سکھا دیتے ہیں تو جتنی دفعہ وہ پڑھتا ہے اس کو بھی 10 مل رہی ہیں، 10 آپ کو بھی مل رہی ہیں. اب یہ بچہ 80 سال کی عمر تک زندہ رہتا ہے اور ہر روز دن میں 5 نمازوں کا پابند ہو گیا، کیونکہ آپ نے اس کو نماز کی پابندی بھی سکھا دی. کہ آپ نے 7 سال کی عمر میں اس کو یہ چیزیں سکھائیں، اس نے نماز شروع کر دی، وہ 80 سال تک نماز پڑھتا رہا، سمجھ کے پڑھتا رہا. وہ دن میں کم سے کم بھی اگر فرض پڑھے جائیں تو 17 فرض ہیں، 17 دفعہ اس نے ہر روز سورت فاتحہ پڑھی. ایک دفعہ دیکھیں کتنے سارے ہیں، وہ سارے حرف ان کو 10 سے ملٹی پلائی کریں کہ ایک دفعہ سورت فاتحہ وہ بچہ پڑھتا ہے تو آپ کو کتنی نیکیاں مل جاتی ہیں. اور دن میں سے سال پڑھتا رہا، آپ اپنی قبر میں سوئے ہوئے ہیں، وہ بچہ آپ کے علم کا وارث بنا ہوا ہے، وہ اس کو استعمال کر رہا ہے. آپ نے اس پر احسان کیا تھا، اب وہ احسان واپس آپ کی طرف آ رہا ہے. ان احسنتم احسنتم لانفسکم. آپ دیکھیے ہم سب مسلمان ہیں، ہم سب کو سورۃ فاتحہ تو آتی ہے نا، قل هو اللہ احد تو آتی ہے نا. آپ دیکھیے کوئی گلی بازار ایسا نہیں مجھے دکھائی دیتا کہ جہاں بچے فارغ پھرتے نظر نہ آئیں. کوئی دکانوں پہ بےچارے غریب بیٹھے ہوئے ہیں، کوئی گلی بازاروں میں پھر رہے ہیں، ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں، ان کی ماؤں کے پاس بھی علم نہیں، ان کے لیے کوئی مدرسہ نہیں، ان کے لیے کوئی گھر نہیں، ان کے لیے کوئی استاد نہیں. جبکہ اتنے مسلمانوں کو نماز تو آتی ہے نا. اگر اور کچھ نہیں آپ کر سکتے تو کچھ بچوں کو نماز ہی سکھا دیں اور نماز کا ترجمہ ہی سکھا دیں. کتنی بڑی وراثت چھوڑ کے جائیں گے آپ. اور اگر آپ ان کو ناظرہ قرآن پڑھا دیں اور پھر جب ناظرہ ختم کر لیں تو ساتھ ترجمہ، لفظی ترجمہ سکھا دیں. ضروری نہیں کہ ہر بندہ پورا عالم بنے، وہ پورا تفہیم دین کورس کرے، ہر ایک کے لیے پاسبل نہیں ہوتا. لیکن قرآن کی تلاوت تو سب نے کرنی ہوتی ہے نا، روز اللہ کا کلام ہے. تو اگر آپ خود پڑھا رہے ہیں بہت اچھا، اگر آپ نہیں پڑھا سکتے آپ انتظام کریں جگہ جگہ، جہاں آپ کے رشتہ داروں کے گھر ہیں، جہاں کہیں کہ اپنے گھر کا ایک حصہ، ایک کونا
چند بچوں کے لیے مختص کرو، ایک ٹیچر مقرر کرو جس کی آپ ٹریننگ کریں، آپ اس کی تنخواہ دیں، وہ جم کے بچوں کو